अमेरिका की बात करना चाहूँगी। प्रेसिडेंट एंड वाइस प्रेसिडेंट मिस्टर डोनाल्ड ट्रम्प, मिस्टर जेडी वैंस, पूरी दुनिया ने देखा। अभी रिसेंटली अगर बात करते हैं तो यूएस ईरान एग्रीमेंट के हवाले से भी बहुत सराहा जा रहा है मिस्टर शहबाज शरीफ को, मिस्टर आसिम मुनीर को, और इसके अलावा मिस्टर जेडी वैंस ने, अभी मेरे ख्याल से कल की बात है, कि उन्होंने कहा कि मुझे पाकिस्तान और इंडिया से सिर्फ दो लोग पसंद है, एक उनकी वाइफ है फ्रॉम इंडिया एंड द अदर पर्सन इज मिस्टर आसिम मुनीर फ्रॉम पाकिस्तान। तो आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? देखिए, ये एक पर्सनल चॉइस है और आई मीन मैं क्यों किसी की पर्सनल चॉइस के ऊपर आके मैं एतराज़ करूं या मैं प्रोटेस्ट करूं। अगर उनको आसिम मुनीर पसंद है तो बहुत अच्छा है। वो पाकिस्तान के फील्ड मार्शल हैं, पाकिस्तान के राइट, नो आर्मी डाउट। चीफ हैं और हमारे लिए प्राइड है। दूसरा, अगर उनको अपनी वाइफ पसंद है तो वो खुशकिस्मत आदमी है, कितने साल बाद भी उनको अपनी बीवी पसंद है। फिर तो मैं यही कह सकता हूँ। और मैं उनको ये कह सकता हूँ कि और पाकिस्तानियों से आप अगर मिलते जाएंगे तो आपको वो भी पसंद आएंगे, आप फिक्र ना करें। अभी आप ज़्यादा मिले ही फील्ड मार्शल राइट, साहब, आप उनको कर रहे हैं राइट। और बाकियों को जिनको वो मिले उनको उन्होंने नापसंदीदा तो नहीं ना कहा। तो वो भी एक ऐसी बात है कि वो भी कोई, ये एक आदमी की पर्सनल लाइक्स और डिसलाइक्स है, उस पे हम क्या आ जाए। मुझे आप कहें कि तुम्हें अमेरिका में क्या पसंद है और मैं आपको कहूँ कि मुझे हॉलीवुड पसंद है, तो इसका ये मतलब तो नहीं कि मैं व्हाइट हाउस की बुराई कर रहा हूँ या मैं नहीं कोई, आप अब मैं अगर कहता हूँ कि जी मुझे हॉलीवुड पसंद है तो मैं वहां पे जी यूनाइटेड नेशंस के लिए मैं बड़े बुरे अल्फाज दिल में मेरे ख्याल आते नहीं भाई, ऐसा नहीं है। इट्स नहीं, जस्ट अ लेकिन अगर स्टेटमेंट। जी, जी, थैंक यू। अगर हम इसको इस कॉन्टेक्स्ट में लेते हैं कि पाकिस्तान और पाकिस्तान का जो रोल रहा एज़ अ पीस मेकर और ये जो पीस एग्रीमेंट हुआ, उसको भी देख रहे हैं, मतलब ही स्पीक्स हाइली, मिस्टर जेडी वेंस इज़ स्पीकिंग हाइली ऑफ पाकिस्तान्स मैनेजमेंट, जो रिप्रेजेंटेटिव एक हम कह सकते हैं कि फ्रंट पर एक पूरा का पूरा बोर्ड है जिसमें मिस्टर आसिम मुनीर आ जाते हैं, मिस्टर शहबाज शरीफ आ जाते हैं, बाकी सब आ जाते हैं। अब उन सब के जो एक्शंस हैं उसको अगर मद्देनजर रखा जाए तो आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान को कितना फायदा और पाकिस्तान कहाँ स्टैंड कर रहा है, पाकिस्तान का फ्यूचर क्या होगा, और यूएस के साथ ये जो ताल्लुकात हैं और ईरान और ये जो पीस एग्रीमेंट है उससे हमें क्या फायदा है? देखें, अल्हम्दुलिल्लाह इसके हमें बहुत ज़्यादा फायदे हैं और मैं आपको एक बात बताऊं कि हम सबसे पहले तो अपने पूरे रीजन में हम एक आइकॉनिक पावर बन चुके हैं, बनने जा नहीं रहे हैं। और पूरे मिडल ईस्ट में अब हमारी जो है ना एक धाक है। और यानी मैं हॉस्पिटल में था इधर, तो मुझे एक गोरा डॉक्टर जो देखने आया, उसने मुझे यूं मेरे फ्लिप चार्ट देख रहा था, कहता ओ लाकमन फ्रॉम पाकिस्तान, तो गुड कंट्री यूं करके उसने मुझे किया। ये आप सोचें जरा, आज से साल पहले, बुनियानुल मरसूस से पहले, कि राइट। ये कितना को पॉसिबिलिटी थी, तो चांसेस आर के पॉसिबिलिटी नहीं थी। तो देखिए, पाकिस्तान की अचीवमेंट तो बहुत है। और आपने फील्ड मार्शल का नाम लिया, प्राइम मिनिस्टर का लिया, लेकिन मैं आपको बताऊं इसमें पाकिस्तान का जो फॉरेन ऑफिस है उनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। एंड दे हैव पुट इन हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ आवर्स, कलेक्टिव आवर्स, टू गो ओवर अगेन एंड अगेन पेनफुली इसके ऊपर इवन मोहसिन नकवी साहब की बहुत कंट्रीब्यूशन है। हम उनको कई बातों पे क्रिटिसाइज करते हैं, लेकिन इस पर्टिकुलर रिकॉर्ड में ही हैज अ वेरी वेरी स्ट्रांग रोल टू प्ले एंड वी मस्ट थैंक हिम एंड एवरीवन हु हैज बीन एसोसिएटेड विद इट, क्योंकि उन सारों की वजह से तो हमें ये दिन देखना पड़ रहा है कि अस्पताल में डॉक्टर आके कह रहा है ओ पाकिस्तान ग्रेट कंट्री। तो ये लोगों ने कुछ किया है तो हम लोगों को आगे ये सुनने को मिल रहा है ना, वरना तो पहले तो और चीजें भी सुनने को मिली हैं बिल्कुल। कि ऐसी बात नहीं है। तो देखिए, पाकिस्तान के फ्यूचर बहुत अच्छा है। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली मैं आपको वो बात कहने लगा हूं जो हर आदमी नहीं कहेगा। हमारे ब्यूरोक्रेट्स ने कभी इस मुल्क को आगे ही नहीं बढ़ने दिया। उन्होंने कभी इस मुल्क की तरक्की ही नहीं होने दी है। ना हमारे सियासतदान, ना हमारे जज, ना हमारे जर्नलिस्ट, ना हमारे जर्नल, ट्रस्ट मी, हमारी ब्यूरोक्रेसी जो है ना वो इस मुल्क की जड़ों में बैठी हुई है। और ये 670 ब्यूरोक्रेट हैं टोटल, या 770 होंगे, या 870, हजार नहीं है। ये मैं आपको बता दूं, डीएमजी ग्रुप के लोग जो हैं, या तो इनको मारना पड़ेगा कलेक्टिव, या इनको कहीं हज पे भेजना पड़ेगा, क्योंकि ये इनकी ये पाकिस्तान को पता नहीं पलते फूलते देखना ही नहीं चाहते। ये किसी को भी नहीं देखना चाहते सिवाय अपने आप को।
حالانکہ ان میں بڑے قابل لوگ ہیں، بڑے اچھے لوگ ہیں، میں ان کی بڑی تعریفیں بھی کئی باری کرتا ہوں انڈیویجولی جب میں لوگوں کی کرتا ہوں، لیکن کلیکٹیولی آپ دیکھیں تو آپ کی پوری بیوروکریسی جو ہے نا وہ اس کی ایک ورڈ کے اوپر پورا آپ کا بیوروکریٹ کا کریئر ہے. یو کین پورے بیوروکریٹ کوئی بھی بیوروکریٹ اپنے پورے کریئر میں کرتا کیا؟ آپ نے کبھی سوچا؟ میں ایک لفظ میں بتا دوں گا، کوئری. وہ آپ کے ہر پیج پہ کوئری ڈال دے گا. وائی، ہو، واٹ، وین، ویئر، یہ وہ بلا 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 کر کے اس کو ڈیلے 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 ڈیلیبریٹ اینڈ دیٹس اٹ. کو افیکٹو کام تو دکھائیں. تو اگر آپ اپنی بیوروکریسی کو ٹھیک کر لیتے ہیں تو پھر آپ کا بڑا فیوچر ہے. اور اگر آپ نے ان کو نہیں ٹھیک کیا یا ان کو سمجھ نہیں آئی خود سے تو پھر اپنا پھر اسی طرح چلتا رہے گا. کبھی اچھے دن ہوں گے اور کبھی اچھے دن نہیں ہوں گے. لیکن ہم کیونکہ جتنی ہماری خارجی لوگوں سے لڑائیاں ہو رہی ہیں اور داخلی ہمارے پرابلمز ہیں اور جتنے ہمیں معیشت کے ایشوز ہیں، اف یو ڈونٹ گو ان کلیکٹو تو پھر کتنی دیر اللہ نے ہمیں موقع دینے ہیں؟ اللہ تو موقع دے ہی رہا ہے اور کئی باری دیے ہیں اس نے. اگر ہم بندے کے پتر نہ بنے تو پھر کیا ہوگا؟ بٹ آئی تھنک کہ دس اسپیکس فار اے گریٹ فیوچر فار دس کنٹری. اینڈ آئی ایم ویری ہوپفل کہ اللہ تعالیٰ جب اتنا اللہ نے ہمیں اس لیول پہ لا کے پہنچا دیا ہے تو اللہ شاید ہمیں عقل بھی دے دے گا اور سمجھ بھی دے دے گا. ٹرو سر. اسی حوالے سے اسرائیل کی طرف سے جو رسپانس ہے پیس ایگریمنٹ کو لے کر یو ایس اور ایران کے درمیان، ایون کہ جو اسرائیل کا میڈیا ہے وہ بھی ناراض لگ رہا ہے مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ سے. ایون کہ وہ ان کو یہ کہنا شروع ہو گئی ہیں کہ مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ مسٹر ڈونلڈ حسین ٹرمپ ہے. کیا کہنا چاہیں گے؟ ٹھیک ہے، تو پھر نیتن لوسیفر یاہو ہے نا. یہ اگر وہ ڈونلڈ حسین ٹرمپ آپ کہہ سکتی ہیں تو نیتن لوسیفر بھی ہوا نا ساتھ اس کے. دیکھیں میری بات سنیں کہ یہ ہونا تھا اور ڈونلڈ ٹرمپ کو اب احساس ہوگا کہ اسرائیل سے محبت جو ہے وہ کس کاسٹ پہ ہے اور اسرائیل کے ساتھ لاجیکل ہونا یا ایک امپارشل ہونا اس کی کیا پرائس ہے. آپ دیکھیے گا آج یا کل میں کیس سٹارمر کو اب ریزائن دینا پڑ جائے گا برطانیہ کی یعنی وزیر اعظم کی حیثیت سے. کیس سٹارمر واز ناٹ ڈوئنگ ویل فائن، لیکن کیس سٹارمر کا اصل پرابلم اس دن شروع ہوا تھا جس دن اس نے فلسطین کو ریکگنائز کیا تھا. تو اس دن سے لے کے آج تک پوری جوئش لابی جو ہے نا، جو وہ ڈے اینڈ نائٹ کیس سٹارمر کو اڑانے کے لیے وہ یہاں پہ لگی ہوئی ہے. اور اب آج میرا خیال ہے یہ کر دے گا ریزائن. آج نہیں کیا تو کل کر دے گا، کل نہیں تو اس ہفتے کر دے گا. مجھے اب میں ریڈ دی نیوز تو آئی نو اٹ. تو ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی ابھی پتہ چلے گا یہ ان کی لابی کا کہ جتنی یہ صلاحیت کی ہوئی امریکہ کے اندر. اور دیکھیں نا وہاں پہ میں باہر کبھی کسی اسرائیلی کو ملتا ہوں یا کچھ ہوتا ہے، وہ غازہ میں بچوں کے قتل کو جسٹیفائی کرتے ہیں. وہ ایران کے اندر جو اسکولوں کی بچیاں ان کو شہید کرنا اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ کرنا ضروری تھا ہمارے سروائیول کے لیے، ہم نے سیلف ڈیفenس میں کیا. یعنی 2 مہینے کے بچے کو آپ نے مار دیا، وہ سیلف ڈیفenس ہے اسے. لیکن وہ کنونسڈ ہیں اس میں. اب وہ اس لیول تک ان کو زہر پلایا جا چکا ہے ان کے اپنے حکمرانوں کی طرف سے کہ آدمی ان کو بلیم بھی نہیں. اب کیا کرے آدمی بلیم؟ یہ ون نوز کہ وہ ان کے اوپر اتنا خوف طاری کیا ہوا ہے نیتن یاہو اور اس کی کابینہ نے کہ وہ فیئر آف دی اننون ہی بہت ہے ان کو. لیکن یہ ہے کہ یہ ابھی ڈونلڈ ٹرمپ کو پتہ چلنا ہے اینڈ ہی ول پے اے پرائز فار دیٹ. مارک مائی ورڈز. کیس سٹارمر کو دیکھ لیجیے کہ اس ہفتے جب ہم اگلے ہفتے دوبارہ پروگرام کریں گے نا تو آپ کو میری بات یاد آئے گی. بالکل ٹھیک آپ نے کہا. لیٹس سی سر. ایک اگر ہم بات کرتے ہیں مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ کی اور دوسری طرف جو اطالوی وزیر اعظم مس میلنی ہے، ان دونوں کے درمیان کولڈ وار چل رہی ہے، لفظوں کی جنگ. مس میلنی کہتی ہیں کہ مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ کو ان کی تنقید پر انہوں نے جو جواب دیا کہ آپ اپنی مقبولیت کا خیال کریں، اس پر توجہ دیں، آپ میری مقبولیت کو چھوڑ دیں، اب میں اس کو خود دیکھ لوں گی. پھر مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ نے آگے سے رسپانس دیا کہ مس میلنی دوستی کرنا چاہ رہی ہے تاکہ ان کا جو فیم ہے، ان کی مقبولیت ہے اور بڑھ جائے.
کیا کہنا چاہیں گے آپ یہ جو ایک ٹاکرا چل رہا ہے لفظوں کا؟ کوئی نہیں، کر لیں ٹاکرے، پھر اب پاکستان ہی کہیں آ کے بیچ بچاؤ کرائے گا جب اب اوپر زیادہ بڑھ جائے گا تو پاکستان میں ہی صلاحیت ہے پرائم منسٹر شہباز میں اور فیلڈ مارشل میں کہ وہ جائیں گے، ایک ایک کو ٹھنڈا کرے گا، دوسرا دوسرے کو ٹھنڈا کرے گا، ہم پھر صلح کرا دیں گے. نہیں. آن اے سیریس نوٹ، میں یہ سمجھتا ہوں اینڈ آئی نو اٹ از ناٹ گوئنگ ٹو گو ڈاؤن ویل ود مینی پیپل، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی جو لینگویج ہے اور جو ان کی آپ سمجھیں کہ ان کی میڈیا انٹریکشن، دیٹ از unbecoming of a diplomat, of a head of state. جب وہ رپورٹرز کے ساتھ بھی بات کرتے ہیں، جب وہ کسی کو ریفر کرتے ہیں، جب وہ کسی کا، جب ہم لوگوں کو اچھا تو لگتا ہے جب وہ روز مودی کے منہ پہ تھپڑ مارتے ہیں، لیکن ان آل فیئرنیس، ان آل سنسیئرٹی، ہیڈز آف اسٹیٹس جو ہیں وہ اس لیول پہ آ کے اس طرح کی باتیں نہیں کرتے، اور وہ جو ہے ون آن ون لوگوں کو تھریٹ نہیں کرتے. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے کبھی وہ لنڈن کے میئر صادق خان سے پنگے لے رہے تھے، اور پھر کبھی وہ ممدانی سے اس کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، پھر اس کو وائٹ ہاؤس بلا رہے ہیں بیکاز ہی ون دی الیکشن. تو نوبت نہیں آنی چاہیے ان باتوں کی. مثلا میں اور آپ اپنے اختلافات جو ہیں انتہائی موضوع الفاظ میں، اور اس طرح بھی ہم اس کو ایکسپریس کر سکتے ہیں، بٹ میرا خیال ہے کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے لیے اٹ ول ناٹ گو ڈاؤن ویری ویل فار ہم، کیونکہ ایک تو خاتون کا ویسے بھی ایک ریسپیکٹ ہوتی ہے.